بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ ونس اگین ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے سوزوکی مہران جو کہ کافی پرانا ماڈل ہے، 1996 کا ماڈل ہے، اور اونر اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ گاڑی کی جو اوور آل کنڈیشن ہے وہ کافی زبردست ہے، 1996 کا ماڈل ہے، اور فیول کنزپشن جو ہے نا وہ اس کی سی این جی ہے، باقی گاڑی میں ورک وغیرہ ریکوائرڈ نہیں ہے کسی قسم کا جو کام ہے، اور وائٹ کلر میں ہے، اور اونر اس کو ارجنٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس کا مکمل ریویو آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اگر آپ لوگ ایک لو بجٹ والی فیملی یوز کے لیے اچھی گاڑی لینا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ کافی بیسٹ آپشن ہے، کیونکہ اس کی جو قیمت ہے وہ بہت ہی زیادہ کم ہے اور آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہے۔ تو اگر آپ اس کو خریدنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو پورا دیکھے گا، اور اگر آپ لوگ چینل پر پہلی دفعہ ہیں تو ہمارے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی جو اور ویڈیوز ہیں ان کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس گاڑی کے بارے میں۔ سوزوکی مہران وی ایکس کا ویریئنٹ ہے، فیول کنزمپشن اس کی سی این جی ہے، اونر نے اس کو سی این جی پہ یوز کیا ہے، اور کسی قسم کا جو ورک ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہے۔ آؤٹر سائڈ گاڑی کی وائٹ کلر میں، اور اونر نے تیار کروائی ہے، شاور کروائی ہے دوبارہ سے گاڑی، اور جس کی وجہ سے اس کی جو لک ہے وہ کافی آپ کو اٹریکٹیو لگ رہی ہے آؤٹر سائڈ کی۔ اس کے علاوہ گاڑی کی جو وائرنگ وغیرہ ہے وہ نیو ہے، تو وائرنگ وغیرہ میں آپ کو مسئلہ وغیرہ نہیں آئے گا۔ اس کے علاوہ جو ٹائرز کی کنڈیشن ہے وہ بھی نیو ہے۔ تو آپ کو بتاتا چلوں کہ گاڑی کی جو سیٹس انٹیریئر سائڈ ہے وہ آلموسٹ جو ہے نا وہ اچھی کنڈیشن میں ہے، کچھ چیزیں اس کی جینون ہیں اور کچھ چیزیں جو ہے نا وہ دوبارہ سے ریپیئر ہوئی ہیں، کچھ نیو ہیں۔ سی این جی پیٹرول دونوں پر آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، دونوں کا آپشن اویلیبل ہے، اور باقی جو انٹیریئر سائڈ ہے ڈیش بورڈ وغیرہ وہ نیٹ اینڈ کلین ہے، پوشز وغیرہ جو ہے نا وہ اس کی بہترین ہے۔ انجن اگر دیکھا جائے تو گاڑی کے انجن میں کسی قسم کا جو ورک ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہے، اور آپ کو اگر بتاتے چلے انجن کے بارے میں تو کہیں سے بھی آپ کو کوئی جو ہے اس کی سیل وغیرہ وہ لیک دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ تو باقی اس کے پیپرز وغیرہ جو ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ سارے کے سارے اس کے پورے ہیں، ٹیکس 2019 تک پیڈ ہے، اور باقی آپ خود اس کا جو ہے نا وہ پیڈ کرنا پڑے گا آپ کو، 2019 تک اس کا جو ٹیکس ہے وہ پیڈ ہے، اور 96 کا ماڈل ہے۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ اونر کر رہے ہیں 2,10,000 روپے، اور اس میں بھی آپ کی اور کمی بیشی ہو جائے گی، تو آپ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک مل جائے گا، اس پر آپ کلک کریں گے اور ڈائریکٹ آپ اس کے اونر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی گاڑی بہترین ہے، آپ جتنی بھی مزید آپ ڈیٹیل لینا چاہتے ہیں وہ آپ اس کے اونر کے ساتھ رابطہ کر کے لے سکتے ہیں، وہ آپ کو مزید ڈیٹیل جو ہے نا وہ پرووائڈ کر دیں گے۔ سو ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک ہے، اس پر کلک کریں اور اس کے اونر کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کریں۔ 2,10,000 روپے ڈیمانڈ ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔